चैप्टर नंबर 3 वेरिएशंस या उर्दू में हम कहते हैं तग़य्युरात। अब हम पहुंच गए हैं सेक्शन 3.6 तक, जो कि है प्रॉपर्टीज़ ऑफ प्रोपोर्शन या उर्दू में कहेंगे कि तनासुब के ख़वास से मुताल्लिक़। और इस सेक्शन को पढ़ने के बाद हम एक्सरसाइज 3.3 मश्क 3.3 के चंद सवालात हल करेंगे। सेक्शन 3.6 प्रॉपर्टीज़ ऑफ प्रोपोर्शन। अब बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर आपको समझाई गई हैं। मैं ये चाहूँगा कि आप जैसे कि और मौक़ों पे भी कहा गया है, एक कागज़ और कलम लेके बैठें और आहिस्ता आहिस्ता एक एक चीज़ को लिख कर ख़ुद अपने तौर पे समझें। और यही समझने का सबसे आसान तरीक़ा है, ख़ास तौर से इस तरह के मैथ में जिसमें कि एक के बाद एक चीज़ें आपको बताई जा रही हों, आपको मल्टीप्लाई करना हो, ऐड करना हो, वगैरह वगैरह, डिवाइड करना हो। तो वो जब आप काम ख़ुद करेंगे तो वो यकीनन आपकी समझ में कहीं ज़्यादा आसानी से आएगा। जैसा कि मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा, बहुत ज़्यादा खोल के बयान करूंगा, लेकिन जो आप काम अपने हाथ से करेंगे और जिस तरह से वो आपके जहन में बैठेगा उसका कोई नेमुल बदल नहीं है। पहली प्रॉपर्टी देखें प्रोपोर्शन की। वो कह रहे हैं कि A:B का मतलब है A/B। अगर A/B बराबर है C/D के तो इसका मतलब ये हुआ कि AD बराबर है BC के, यानी एक का न्यूमरेटर दूसरे के डिनोमिनेटर के मल्टीप्लाई करने से, पहले के न्यूमरेटर को दूसरे के डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करने से ये बराबर है दूसरे के न्यूमरेटर को पहले के डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करने से। या यूँ कह सकते हैं कि अगर AD बराबर है BC के तो ABCD आर प्रोपोर्शनल, मतलब है A/B बराबर है C/D के। और ये चीज़ उन्होंने समझाई है कि A/B अगर बराबर है C/D के तो AD क्यों बराबर है B/C के। और ये बहुत आसान है, A/B बराबर है C/D के, दोनों तरफ मैं जो है वो D से पहले मल्टीप्लाई करूँ फिर B से करूँ तो ख़ुद ब खुद ये जवाब मेरे पास आ जाएगा। और अगर इसका उल्टा है कि AD बराबर है BC के तो मैं यकीनन ये काम कर सकता हूँ कि B से मैं डिवाइड करूँ पहले पूरी इक्वेशन को और फिर मैं जो है वो D से डिवाइड करूँ। तो ये मेरे पास आ जाएगा कि जब कभी A/B बराबर है C/D के तो AD बराबर है B टाइम्स C के। और मैं ये चाहूँगा हर दफ़ा आप नंबरों में ज़रूर सोचें इसको। मैं इस तरह कह रहा हूँ कि अगर 1/3 बराबर है 2/6 के तो मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि फिर 6 बराबर होगा 3 टाइम्स 2, जो कि यकीनन यहाँ पर ऐसा है। लेकिन अगर ऐसा होता कि 1/3 बराबर होता x/5 के तो मैं इस तरह फिर मैं x की वैल्यू निकाल सकता था। यहाँ पर ज़रा थोड़ी सी मुख्तलिफ तरह की प्रोपोर्शन है। कहा है कि अगर A/B बराबर है किसके, इसी जो पहले डिनोमिनेटर था इसको मैं किसी और के साथ डिवाइड कर दूँ तो फिर कहा जा रहा है कि A/C यानी कि पहला जो न्यूमरेटर है उसको दूसरे डिनोमिनेटर से अगर मैं डिवाइड करके निकालना चाहूँ कि क्या चीज़ बनेगी तो वो आएगी A² डिवाइडेड बाय B²। इसको हल करना कोई ख़ास मुश्किल नहीं है, क्योंकि मेरे पास ये पहले ही मुझे मालूम है कि A/B बराबर है B/C के। तो मैं ये कह सकता हूँ कि अगर A/B बराबर है B/C के तो A/C क्या होगा। तो A/C को मैं लिख सकता हूँ कि जैसे ये है A/B टाइम्स B/C, मतलब B से B कट के A/C रह जाएगा। तो मैं इस तरीके से इसको लिख सकता हूँ। और जब मैं इस तरीके से इसको लिख सकता हूँ तो मेरे पास जो है वो मुझे मालूम है कि B/C जो है वो ये जो चीज़ है
وہ دراصل برابر ہے اے اوور بی کے. تو اے اوور بی جو ہے وہ پہلے سے تھا اور اے اوور بی دوبارہ آ گیا, یہ آ گیا اے اسکوائر اوور بی اسکوائر. اور یہی چیز جو ہے مجھے ثابت کرنی تھی وہ میں نے یہاں پر آپ کو ثابت کر دی. خاص بات یہ دیکھیے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اے اسکوائر اور بی اسکوائر کہلاتا ہے ڈپلیکیٹ ریشو آف اے اوور بی. اے اوور بی کا جو ڈپلیکیٹ ریشو اگر آپ کبھی کہیں تو وہ ہوگا اے اسکوائر, برابر نہیں ہوگا یا بعض وقت ہو بھی سکتا ہے, لیکن اصل بات یہ کہ اس کا جو ڈپلیکیٹ ریشو ہوگا وہ ہوگا اے اسکوائر اوور بی اسکوائر. اب میں چاہوں گا کہ آپ اس سے مستقل نمبروں کو ڈال کے آپ کرتے رہیں. میں نے آپ کو کہا کہ یہ برابر نہیں ہوگا, تو یہ میں نے کیوں کہا. مثلا میں یہ کہوں آپ سے کہ 1/3 کیا یہ برابر ہے 1 اسکوائر اوور 3 اسکوائر, تو یہ تو جواب آ جائے گا 1/9. یہ کہیں زیادہ چھوٹا اس سے نمبر ہے تو یہ اس کے برابر نہیں ہے. اور بعض وقت ایسا ہو بھی سکتا ہے کہ جو ہے وہ کوئی چیز آپ کے پاس برابر آ جائے, مثلا 1/1 یہاں پر اسکوائر کر دیں گے دوبارہ 1/1 یہاں پر برابر ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر دفعہ جب آپ ان میں یہ ڈپلیکیٹ ریشو یا دوسری چیزیں دیکھ رہے ہوں تو نمبروں کو ضرور ذہن میں رکھیں اور خود اپنے طور پہ حل کرتے رہیں. آپ کو معلوم ہوگا کہ کب چیزیں جو ہے وہ برابر ہیں اور کب چیزیں برابر نہیں ہیں. واضح رہے کہ ڈپلیکیٹ ریشو کو ہم اردو میں کہتے ہیں دگنی نسبت. پھر ایک اور چیز بڑی اہم ہے کہ اگر اے اوور بی برابر ہے سی اوور ڈی کے, اور اب میں اس کو انورس کرنا چاہوں, میں چاہوں کہ دیکھوں بی اوور اے کیا ہوتا ہے, تو جو بی اوور اے ہوگا وہ اسی کے برابر ہوگا کہ اگر میں دوسری والی چیز کو ریشو کو بھی الٹا کر دوں, یعنی ڈی اوور سی کر دوں. اور اس خاصیت کو کہتے ہیں انورٹینڈو. انورٹینڈو اس خاصیت کو کہتے ہیں, انورس کرنے کی خاصیت کو, اور اس کو اردو میں کہتے ہیں خاصیت عکس نسبت, کہ ہم نے اس کا عکس لیا ہے تو ہم نے اس کو الٹا کر دیا. تو یہ بات یاد رکھیے کہ کبھی اے اوور بی اوور برابر ہے سی اوور ڈی کے, تو میں اس کو پہلے والی کو الٹا کروں گا, بی اوور اے کروں گا, تو یہاں پر بھی یہ ڈی اوور سی چیز بن جائے گی, اور یہ اس کو اس طرح سے آپ حل کر کے دیکھ سکتے ہیں. اور پھر ایک اور خاصیت ہے جو کہلاتی ہے آلٹرنینڈو. آلٹرنینڈو یا اس کو اردو میں کہتے ہیں خاصیت تبدیل نسبت. اور وہ کیا ہے, وہ یہ ہے کہ اگر اے اوور بی برابر ہے سی اوور ڈی کے, تو پھر اے اوور سی یعنی پہلے نیومریٹر کو دوسرے نیومریٹر سے اگر میں تقسیم کروں تو یہ اسی کے برابر ہے کہ اگر یہ میں پہلے ڈینومینیٹر کو دوسرے ڈینومینیٹر سے ڈیوائڈ کروں. یعنی میں نے آلٹرنیٹ کر دیا, ایک جگہ پہ نیومریٹر کر دیے, دوسری جگہ پہ ڈینومینیٹر کر دیے. تو یہ جو چیز ہے یہ کہلاتی ہے, یہ جو خاصیت ہے اس کا نام ہے آلٹرنینڈو یا خاصیت تبدیل نسبت. اور آپ اس کو اس طرح سے کر سکتے ہیں کہ اگر اے اور بی برابر ہے سی اوور ڈی کے, تو پھر یقیناً میں جو ہے سی کو میں ڈیوائڈ کروں دونوں طرف سے, بی سے ملٹپلائی کروں, اور میرے پاس یہ جواب اس طرح سے آ جائے گا. اس پراپرٹی کو دیکھیے, یہ ہے اے اوور بی اگر برابر ہے سی اوور ڈی کے. اب اگر میں اس ڈینومینیٹر کو ایڈ کرنا چاہوں نیومریٹر کے ساتھ تو کیا ہوگا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ ایڈ کریں گے ڈینومینیٹر کو نیومریٹر سے اور دوبارہ ڈینومینیٹر سے ہی ڈیوائڈ کریں گے تو وہ چیز برابر ہوگی اگر دوسرے ریشو میں بھی آپ یہی کام کریں. اور میں چاہوں گا کہ ہر دفعہ جب آپ یہ سوال کریں اس طرح کا کوئی دیکھیں تو آپ نمبروں کو ذہن میں رکھیں اور اس کے اپنے کوئی بھی مثال لیں اور پھر دیکھیں کہ وہ نمبروں پہ وہ پوری اترتی ہے کہ نہیں, کیونکہ اس طرح سے کہنے سے کہ صاحب اے اوور بی اور سی اوور ڈی ممکن ہے آپ کی ذہن میں بات نہ آ رہی ہو. فرض کریں میں کہوں کہ ایک ریشو ہے 2/3, یقیناً وہ ریشو برابر ہے, اگر میں دونوں طرف 2 سے ملٹیپلائی کر دوں, ضرب دے دوں 2 سے, تو یہ 4/6 کے برابر. کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر میں یہ جو چیز ہے یہ اس میں ایڈ کروں 2 + 3 اور میں اس سے ڈیوائڈ کر دوں تو یہ برابر آئے گا کہ اگر میں یہاں بھی یہ کام کروں ڈیوائڈڈ بائی 6,
یہ میں کر کے دیکھ سکتا ہوں. یہ آ گیا 5/3، یہ آ گیا 10/6، اور یقیناً 2 5 10 اور 2 3 6، یہ ریشو برابر رہا. واضح رہے کہ یہ جو ریشو ہے یہ اس کے برابر نہیں ہے. کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ جو شروع والے ریشو تھے اس کے برابر ہے، لیکن بات یہ کہی جا رہی ہے کہ اگر دو ریشو ہیں تو ان میں یہ پراپرٹی بالکل ٹھیک بیٹھے گی جو کہ کہلاتی ہے کامپونینڈو، یا اردو میں کہتے ہیں خاصیت ترکیب نسبت، کہ ہم جو ہے وہ اگر ڈینومینیٹر کو ایڈ کر دیں نیومریٹر میں اور ڈینومینیٹر سے ڈیوائڈ کریں تو وہ دوسری طرف بھی اگر ایسا کریں تو وہ ایک دوسرے کے برابر ہوں گے، یہ نئے والے ریشوز. اور یہاں انہوں نے اس چیز کو آپ کو حل کر کے بھی دکھایا ہے. اس کا حل بڑا آسان ہے. اگر آپ کے پاس یہ دو ریشو ہیں اور دونوں طرف آپ +1 کر دیں تو یہ خود بخود آپ کے پاس یہ جواب آ جائے گا کہ یہ ایسا ہوتا ہے. پھر جس طریقے سے کامپونینڈو تھی جہاں پر کہ آپ نیومریٹر کو پلس کر رہے تھے، اسی طرح کی پراپرٹی ڈیویڈینڈو بھی ہے جہاں پر کہ آپ مائنس کریں ڈینومینیٹر کو. تو اگر آپ نیومریٹر میں سے ڈینومینیٹر کو مائنس کر کے ڈینومینیٹر سے ڈیوائڈ کریں اور دوسرے ریشو میں ایسا کریں تو پھر بھی یہ جو نئے ریشو آئیں گے یہ ایک دوسرے کے برابر ہوں گے. اور جس طرح اس کے پروف کے لیے وہاں +1 کیا تھا، یہاں -1 سے بھی کر کے آپ یہ چیز پروف کر سکتے ہیں. اور ایک خاصیت ایسی بھی ہے جس میں کامپونینڈو اور ڈیویڈینڈو دونوں مل جاتے ہیں، اور وہ خاصیت یہ ہے کہ اگر A/B برابر ہے C/D کے، تو اگر میں A+B کو A-B سے ڈیوائڈ کروں تو وہ برابر آئے گا C+D ڈیوائڈڈ بائی C-D. اور اس چیز کو اوپر کی جو دو پراپرٹیز تھیں کامپونینڈو اور ڈیویڈینڈو، ان کو استعمال کرتے ہوئے آپ یہ اس کو حل کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ ایسا کیوں ہوگا. لیکن یہ بات بہت دلچسپ ہے کہ ایسا ہوگا. اور ہمیشہ نمبروں کو آپ ذہن میں رکھیں. تو میں فرض کریں ایک نمبر لیتا ہوں آپ کے سامنے 1/4، جو یقیناً برابر ہے 3/12 کے. تو بات یہ کہی جا رہی ہے کہ اگر آپ اس طرح سے رکھیں کہ A+B یعنی کہ 1+4 اور ڈیوائڈ کریں آپ A-B سے 1-4 سے، تو یہ برابر رہے گا 3+12 ڈیوائڈڈ بائی 3-12. اور 8ویں انہوں نے شکل یہ بتائی ہے کہ اگر A/B برابر ہے X/Y کے، اور اس کے علاوہ ایک اور سیٹ ہے جس میں کہ B/C برابر ہے Y/Z کے. واضح ہے کہ یہاں پر جو تھا وہ B تھا اور یہاں پر جو ہے وہ Y تھا، مگر اب یہاں پر ایک نئی چیز آ گئی ہے، یہاں پر C بھی آ گیا اور Z بھی آ گیا. لیکن اگر اس شکل میں ہے تو پھر خود بخود ہی A/C برابر ہوگا X/Z کے. اور اس کو ثابت کرنا بھی مشکل نہیں ہے کہ یہ جو چیز ہے یہ برابر ہے اس کے. اور اس کو میں اگر حل کرنا شروع کروں اور کسی طریقے سے میں آپ کے پاس لے کے آ جاؤں اور میں کہہ دوں کہ A/B کو B/C سے ملٹیپلائی کرنے سے کیا آتا ہے، کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ A/B کو جب میں B/C سے ملٹیپلائی کروں گا تو خود بخود میرے پاس B کٹ جائے گا. تو اگر میرے پاس یہ چیزیں لکھی ہوئی ہیں، میں آپ کو کر کے بھی دکھاتا ہوں کہ میرے پاس تھا کہ A/B برابر ہے X/Y کے، اور ساتھ میں مجھے یہ دیا ہوا ہے کہ ساتھ B/C برابر ہے Y/Z کے. اب اگر میں اس کو اس کے ساتھ ملٹیپلائی کروں تو کیا ہوگا؟ یہ ہوگا A/B ٹائمز B/C، اور یہ ہو جائے گا Y/Z ٹائمز X/Y. اور یقیناً یہاں پر میرے پاس B کٹ جائے گا، یہاں Y کٹ جائے گا، A/C برابر آ جائے گا X/Z کے، جو کہ مجھے ثابت کرنا ہے.
एग्जाम्पल देखिए, ए ओवर बी बराबर है सी ओवर डी के, तो प्रूफ करना है कि ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर ओवर ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर बराबर है ए सी प्लस बी डी ओवर ए सी माइनस बी ए। यहाँ पर तरीका ये है कि आप जो है सबसे पहले ये जो चीज़ है ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, इसको आप हल करने की कोशिश करें। और उन्होंने ऐसे बताया आपको कि ए ओवर बी बराबर है सी ओवर डी के, तो ए स्क्वायर ओवर बी स्क्वायर क्या होगा। और फिर उन्होंने यहाँ पर जो है कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो साथ साथ इस्तेमाल कर दिया है कि अगर मेरे पास ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर डिवाइड करूँ मैं ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर से, तो यहाँ पर भी यही होगा कि ए सी प्लस बी डी ओवर ए सी माइनस बी डी, और वो रिज़ल्ट वही चीज़ आ जाएगी जो उन्होंने आपसे पूछी थी। इस एग्जाम्पल के अंदर भी कॉम्पोनेंडो और डिविडेंडो का बहुत ज़्यादा काम है। उन्होंने कहा है कि ए ओवर बी बराबर है सी ओवर डी के, देन एम ए प्लस एन बी डिवाइडेड बाई एम ए माइनस एन बी बराबर है एम सी प्लस एन डी डिवाइडेड बाई एम सी माइनस एन डी के। उन्होंने कहा, तो आपको ये कहा कि अगर एम ए ओवर बी बराबर है सी ओवर डी के, तो यकीनन फिर आप ऐसा कर सकते हैं कि एम ए ओवर एन बी बराबर है एम सी ओवर एन डी के, एम ओवर एन से आप दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दें, क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि यहाँ पर हमें एम ए और एन बी चाहिए। जब ये आ जाए आपके पास, तो फिर मैं कॉम्पोनेंडो एंड डिविडेंडो साथ इस्तेमाल कर सकता हूँ। उसमें क्या होता है कॉम्पोनेंडो और डिविडेंडो के अंदर कि आप न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर के प्लस से रखते हैं ऊपर, और नीचे न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर के माइनस से रखते हैं, और आप देखते हैं कि दोनों तरफ आप ये काम करेंगे तो रेशियो जो नए वाले आएंगे वो एक दूसरे के बराबर होंगे, और इस तरह आप इस सवाल को हल कर सकेंगे। एग्जाम्पल 3 बहुत ही दिलचस्प है। इन्होंने आपको एक इक्वेशन ऐसी दी है जिसमें कि वेरिएबल को -4 और फिर -3 के साथ ऐड करने से और फिर क्यूब करने से ये जवाब आपके पास आया है जो कि कांस्टेंट है, और आपसे कहा जा रहा है कि x की वैल्यू बताएं, यानी x की वो कौन सी वैल्यू हो कि मैं यहाँ पर रखूँ तो जवाब 63 और 65 आ जाए। तो फ़र्ज़ करें मैं कहूँ आपसे कि दरअसल जो x-4 है, x-4 का जो क्यूब है वो है a, और x-3 का क्यूब जो है वो है b। मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि a माइनस बी ओवर a प्लस बी जो है वो बराबर है 63 ओवर 65 के। अब अगर मैं आपको कहूँ कि कॉम्पोनेंडो और डिविडेंडो साथ साथ आप इस्तेमाल करें, तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ पर पहले डिनोमिनेटर को ऐड करें, नीचे डिनोमिनेटर को माइनस करें। और यहाँ पर भी काम करना पड़ेगा 63 प्लस 65 ओवर 63 माइनस 65। अब मैं इसको अगर हल करूँ तो यहाँ पर b के साथ ये b कट गया, यहाँ पर जो है वो a के साथ ये a कट गया, और a प्लस a जवाब आ गया 2a, और यहाँ पर आ गया -2b। 63 plus 65 128, 63 minus 65 minus 2, और ये जो है वो मैं दोनों तरफ -2 भी काट सकता हूँ, और a ओवर b का मैं 2 से अगर डिवाइड करूँ तो ये आ जाएगा कि a ओवर b बराबर है 128 ओवर 2 यानी कि 64। और a दरअसल मैंने अपनी आसानी के लिए रखा था यहाँ पर, सिर्फ आपको दिखाने के लिए ताकि आप आसानी से देख सकें कि कैसे क्या हो रहा है। वो मेरे पास है x-4 क्यूब, और b जो है वो x-3 क्यूब। अब यहाँ पर आपके पास ये चीज़ आसान है, आपके पास यहाँ पर 64 है, इसका मतलब वो कौन सा नंबर है जिसको क्यूब करूँ तो मैं 64 आ जाए, और वो आपको पता है कि 4 टाइम्स 4 टाइम्स 4 जो है वो
ہوتا ہے 64 تو 4 کی پاور کیوب. یہاں پہلے ہی جو ہے وہ دو چیزیں ہیں کیوب، اور میں نے یقیناً ان کو اس شکل میں لکھ سکتا ہوں کہ اس پوری چیز کو میں بریکٹ میں رکھ کے x-4/x-3 کا کیوب نکالوں گا، اور جب دونوں کیوب برابر ہیں تو دراصل یہ دونوں چیزیں برابر ہیں، اور پھر باقی چیز کو آپ خود اپنے طور پہ آسانی سے حل کر سکتے ہیں.